अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं एक लड़की को पसंद करता था और इससे शादी भी करना चाहता था। मेरी सास ने एक शर्त रख दी। वो शर्त ये थी, अगर मेरी बेटी के साथ शादी करनी है तो पहले मेरी रज़ाई गर्म करनी होगी। मैं मजबूर था। इसके अलावा मेरे पास कोई रास्ता नहीं था। सास मुझे अकेले कमरे में ले गई और मेरे साथ, तुम तो बहुत खुश नसीब हो यार, जो बीवी के साथ सास के भी लेने को मिल रही है। ऐसे अच्छे मौके बार बार नहीं मिलते। मैं तो कहता हूँ, पहले सांस का मज़ा ले लो, फिर इसकी बेटी का भी खूब मज़ा लेना। डबल डबल काम के डबल मज़े। मैं अपने दोस्तों के साथ एक गली में खड़े होकर सिगरेट पी रहा था और इन्हें अपनी बचानी बताकर इनकी मदद मांग रहा था, मगर वो थे जो मुझे उल्टे कामों पर चलने के मशवरे देने लगे। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैं इस लड़की से बहुत मोहब्बत करता हूँ और सिर्फ इसी की लेना चाहता हूँ, इसकी माँ की नहीं। अगर ये बात इसे मालूम हो गई तो क्या वो मुझसे शादी करेगी? मैंने आधे पिए हुए सिगरेट को अपने पांव तले रोनते हुए कहा, इसमें तुम्हारी तो कोई गलती नहीं है। इसकी माँ ने ही तो शर्त रखी है। इसकी बेटी से शादी करने से पहले तुम्हें इसके साथ सुहागरात मनानी होगी। मैं तो कहता हूँ कि मना लो और फिर इसकी बीवी के साथ शादी कर लेना। और अगर तुम्हारी सास की आग तुमसे भी कम ना हुई तो इसे मेरे हवाले कर देना। मुझे वैसे भी बड़ी उम्र की औरतें बहुत पसंद है। मेरे दोस्त ने दोबारा मुझे यही मशवरा दिया। मैं भी दिल के हाथों मजबूर होकर इसी की बात मान गया और कहा, ठीक है, एक रात के बाद मैं इसे तुम्हारे हवाले कर दूंगा और खुद इसकी बेटी से शादी कर लूंगा। इसी डील की करके मैं अपने ससुराल आ गया। मेरी होने वाली बीवी स्कूल पढ़ाती थी। इसकी माँ घर पर अकेली थी। मैं इसके साथ मेहमान वाले कमरे में बैठा हुआ था। वो मेरे सामने बैठी थी। वो 45 साल की औरत थी, मगर इस वक्त बिल्कुल जवान लग रही थी। इसके सामने वाली दो बंदूकें बहुत पुरकशिश और नुमायां थी। मैं डरते हुए इसकी जानब से देख रहा था। वो सामने सोफे से उठकर मेरे पास आ गई और अपना हाथ मेरी रान पर रख लिया। क्या और फिर अपना हाथ फेरने लगी। मैं अपना हाथ अपने इंजेक्शन पर रख कर सीधा होकर बैठ गया। मेरी इस हरकत पर वो हंस पड़ी और बोली, बेफिक्र रहो, मैं तुम्हारी याद तेरे बगैर तुम्हारे साथ खुश नहीं करूँगी। तो फिर बताओ, तुमने क्या सोचा है? मेरी बेटी से शादी करोगे और मेरे साथ एक रात गुजारोगे? मैं देखना चाहती हूँ कि तुम वाकई ही मर्द हो या नहीं, क्योंकि मेरी बेटी को मेरी तरह गरम और सुस्त मर्द पसंद है। कहीं ऐसा ना हो तुम मुझसे शादी कर लो, शादी के बाद इसे खुश ना रख सको, फिर तुम दोनों के दरमियान अलहदगी हो जाएगी। इसलिए बेहतर है तुम मेरे साथ कुछ घंटे गुजार लो और मेरी रज़ाई इतनी गर्म कर दो कि मैं इसी वक्त तुम दोनों की शादी के लिए हाँ कर दूं। मेरी सनद का हाल आप मेरे इंजेक्शन वाले हाथ पर था। वो इसे जोर से दबाकर मेरा दूसरा हाथ पकड़कर अपनी बंदूक पर रख दिया। इसका ये रवैया मुझे गर्म कर रहा था। मैंने इससे पहले कभी भी किसी लड़की के साथ रात नहीं गुजारी थी, इसलिए मुझे थोड़ी हिचकिचाहट हो रही थी। मगर मेरी होने वाली सास ने मुझे इतना गर्म कर दिया आया कि अब मुझसे भी नहीं रहा जा रहा था। मैं आपके साथ अभी ही कबड्डी करने को तैयार हूँ, मगर मेरी एक शर्त है। आप कल ये मेरा निकाह अपनी बेटी के साथ करेंगे और इसे ये बात नहीं बताएंगे कि हम दोनों के दरमियान क्या हुआ। हाँ, नहीं बताओ? बताऊंगी। अब जल्दी से काम शुरू करो, इन्होंने तेज लहजे में कहा और मेरे कपड़े उतारने लगी। मैंने भी इन्हें एक मिनट भी नहीं लिबास कर दिया और इनके साथ कबड्डी खेलने से पहले इन्हें और ख़ुद को सही गरमाने लगा। मैं अपने से बड़ी उम्र की लड़की के साथ ये सब काम ना करता अगर मेरा दिल इनकी बेटी पर ना आया होता। कुछ दिन पहले मेरा इत्तफाकन गली से गुजर हुआ था। इस घर का गेट खुला हुआ था। हमें तेज़ कदमों से चल रहा था जब मेरी नज़र इस लड़की पर पड़ी। बारिश ज़ोरों शोर से हो रही थी। मेरी सास के घर का गेट खुला हुआ था और इनकी बेटी बारिश में नहा रही थी। कपड़े सारे भीगे हुए थे, इसलिए इसका जिस्म नमाया था। वो गोल गोल घूम पर
بارش کے مزے لے رہی تھی اور میں دروازے کے پاس کھڑے ہو کر اس کو خوبصورت اور مست بدن کا مزہ لینے لگا۔ اس کی پچھلی سڑک بہت اونچی، اچھی اور خوبصورت تھی۔ اتنی اونچی سڑک کو دیکھ کر میرا ٹرک بھی پہلی مرتبہ مچل پڑا کہ اسے اس سڑک پر جانا ہے۔ میرا بہت من تھا کہ ابھی اس گھر میں داخل ہو جاؤں اور اس کی سڑک پر ٹرک چلا چلا کر اس کا حشر نشر کر دوں، مگر میں شریف انسان ہوں، اس لیے سوچا عزت سے اس کا رشتہ مانگ کر اسے گھر بیاہ کر لے کر جاؤں گا اور پھر دن رات ٹرک چلا چلا کر اپنی سالوں کی آگ ختم کر دوں گا۔ اس کی تھوڑی سی ویڈیو بنا کر میں وہاں چلا گیا۔ اگلے ہی دن اکیلا رشتہ مانگنے آ گیا۔ ماں باپ حیات نہیں تھے اور بھائی اور بھابھی مجھے منہ بھی نہیں لگاتے تھے۔ میں جب اپنی ساس کے گھر آیا اور ان سے مل کر ان کی بیٹی کا ہاتھ مانگا، ان کی شرط سن کر میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ دیکھو لڑکے، میں تمہاری شادی اپنی بیٹی سے کروا دوں گی، مگر تمہیں پہلے میرے سالوں سے تڑپتی ہوئی ندی کی پیاس بجھانی ہوگی، پھر میری بیٹی کی تنگ گلی ہمیشہ کے لیے تمہاری شرط۔ عجیب تھی، لیکن میں نے سوچنے کے لیے وقت مانگا۔ میں اس لڑکی کو کھونا نہیں چاہتا تھا اور اپنی ساس کے ساتھ یہ کام کرنے میں مجھے شرم بھی آ رہی تھی۔ وقت مانگ کر میں وہاں سے جانے لگا۔ جب میری سانس نے مجھے دیوار کے ساتھ لگا لیا اور اپنے لب جب میرے لب پر رکھ دیے اور پھر بولی، میں تمہارے جو ابھی کل تک منتظر ہوں گی، اس کے بعد تم اس رشتے سے انکار ہی سمجھنا۔ میرے ساس کے لب بہت رسیلے تھے۔ ماضی سے نکل کر میں حال میں واپس آ گیا۔ میں اپنی ساس کے ساتھ تیزی سے کبڈی کر رہا تھا۔ وہ صرف عمر میں بڑی تھی۔ جوش ان میں کنواری لڑکیوں سے بھی زیادہ تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ پہلی یا دوسری کر رہی ہے، مگر جوش میں اس میں اتنا زیادہ تھا کہ میں بھی تھک گیا۔ کبڈی کرنے کے بعد ہم دونوں ایک ساتھ بیڈ پر لیٹ کر چھت پر لگے پنکھے کو دیکھ رہے تھے۔ تقریباً 15 منٹ بعد میری نظر ان پر پڑی تو ان کی آنکھوں سے بہتے آنسو نے مجھے پریشان کر دیا۔ میں فوراً اٹھ بیٹھا اور بولا، کیا ہوا؟ آپ رو کیوں رہی ہیں؟ میں معذرت کرتا ہوں، مجھے شاید آخری حد تک نہیں جانا چاہیے تھا، مگر میں کیا کرتا؟ ایک تو آپ نے اپنی بیٹی سے شادی کرنے پر یہ شرط رکھ کر دی، اور دوسرا جب میں آپ کے پاس آیا تو کہ یہ بات بھول ہی گیا، آپ میری ہونے والی ساس ہیں۔ ان کو روتا دیکھ کر میں نے جب سچائی بتائی، انہوں نے کپڑے پہنے اور مجھے بھی کپڑے پہننے کو کہا۔ میں نے پتلون پہنی، شرٹ ابھی بھی اتری تھی۔ تم نے میرے ساتھ یہ سب تو کر دیا ہے، مگر میں شرمندہ ہوں کہ تم اس لڑکی کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے جس سے تم محبت کرتے ہو۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھ کر بولی۔ میں حیران کن نظروں سے ان کی جانب دیکھنے لگا اور بولا، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں نے آپ کی شرط پوری کر دی ہے، اب آپ اپنا وعدہ پورا کریں۔ میں الجھے ہوئے انداز میں بولا۔ وہ میرے قریب آئی اور بولی، وہ میری بیٹی نہیں ہے، میری بھابھی ہے۔ 2 سال پہلے اس کی شادی میرے بھائی سے ہو گئی ہے اور میں ایک طلاق یافتہ لڑکی ہوں۔ شادی کی دوسری ہی رات مجھے میرے شوہر نے طلاق دے دی، یہ کہہ کر کہ میں اسے خوش نہیں کر سکتی، اسی وجہ سے میرے بھائیوں نے میری شادی نہ کروائی۔ مگر اس دن جب تم ہمارے گھر آئے اور تم نے مجھے اس کی ماں سمجھا تو میرے دماغ میں ترتیب آئی کہ کیوں نہ ایک رات تمہارے ساتھ گزار کر دیکھوں کہ کیا میں سچ میں کسی مرد کو خوش نہیں کر سکتی، یا اس آدمی نے اپنی کسی کمزوری کو چھپانے کے لیے مجھ پر الزام لگایا تھا۔ مجھے معاف کر دینا۔ میں اپنی داستان سنا کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ مجھے اس کے حال پر ترس آیا۔ میں مدھم قدموں سے اس کے قریب آیا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا اور بولا، مجھے سچ بتاؤ، تمہاری عمر کیا ہے؟ میرے اس عجیب سوال پر اس نے نظریں اٹھا کر میرے چہرے کی جانب دیکھا اور بولی، 31 سال کی ہوں، مگر پریشانیوں اور غموں نے مجھے آدھا کر دیا۔ میں 26 سال کا ہوں، مجھ سے شادی کرو گی؟ میں نے اسے شادی کی پیشکش دی۔ وہ پہلے حیران ہوئی اور پھر میرے کہنے پر اس نے ہاں کر دی۔ اگلے دن میں اس کے بھائی سے اس کا رشتہ مانگنے آیا۔
اس نے بھی ایک شرط رکھی۔ شرط لفظ سن کر میرا دماغ چکرایا، مگر شرط سن کر میں مسکرا پڑا۔ اس کی شرط یہ تھی کہ میں گھر داماد بن کر رہوں، اور مجھے اس شرط سے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ شکریہ۔